औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। माई सेल्फ एडवोकेट मियाँ सदिया बास्तियों का। आज हम बात करेंगे दावा नानो नफ़क़ा के हवाले से कि जो बीवी की तरफ से और बच्चों की तरफ से ख़ावंद पर केस किया जाता है, ख़र्चा नानो नफ़क़ा का ख़र्चे का केस किया जाता है, जिससे हम सूट फॉर मेंटेनेंस कहते हैं। दावा दिला पाने ख़र्चा नानो नफ़क़ा, उसमें एक तो उस जो ख़र्चा नानो नफ़क़ा दावा उसका तरीक़ेकार क्या होता है, और उसमें जो अबूरी ख़र्चा बच्चों का लगाया जाता है उसका क्या तरीक़ेकार होता है, और अबूरी ख़र्चा लगाने के लिए अदालत कौन से पॉइंट्स देखती है, जो हस्बैंड की सिचुएशन है वो क्या होती है अबूरी ख़र्चे में। अबूरी ख़र्चे के हवाले से जितने भी कंसेप्ट हैं वो इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं क्लियर करूँगा। तो सबसे पहले अबूरी ख़र्चे के हवाले से जो सेक्शन डील करता है वो सेक्शन है 17A वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोड्स एक्ट 1964। ठीक है, जो वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोड 1964 की दफ़ा 17A है वो इसे डील करता है। उसमें इंटरम मेंटेनेंस की बात की गई है या पूरी ख़र्चे की बात की गई है, सूट फॉर मेंटेनेंस के प्रोसीजर की उस सेक्शन में बात की गई है। उस सेक्शन को जब हम पढ़ते हैं तो उस सेक्शन की जो रीडिंग है वो कुछ इस तरह है। इन सूट फॉर मेंटेनेंस के ख़र्चा नानो नफ़क़ा के केस में के दावे में द फैमिली कोर्ट शैल ऑन द डेट ऑफ द फर्स्ट अपीयरेंस ऑफ द डिफेंडेंट, कि जो फैमिली कोर्ट है वो डिफेंडेंट की वो मुद्दा ले की पहली पेशी पर, ठीक है, शैल का वर्ड है, मैंडेटरी प्रोविजन है। पहली पेशी पर, अमूमन पहली पेशी पर फैमिली कोर्ट नहीं करती। फैमिली कोर्ट जब हस्बैंड जो डिफेंडेंट है, जो मुद्दल है, अदालत में पेश हो जाता है तो उसके बाद वो उससे जवाब दावा लेकर जवाब दावे के बाद इंटरम मेंटेनेंस जो है, जो अबूरी ख़र्चा वो लगाया जाता है। लेकिन कानून में ऐसी कतन कोई चीज़ नहीं है। फैमिली जो कानून है वो ये कहता है कि जब जो ख़ावंद है, जो मुद्दल है, जो हस्बैंड है, वो पहली पेशी पर अदालत में पेश होगा तो जो फैमिली कोर्ट क्या करेगी, फिक्स इंटरम मंथली मेंटेनेंस फॉर वाइफ एंड आ चिल्ड्रन। तो जो अदालत है वो बीवी और बच्चों के लिए, बीवी या बच्चों के लिए, ठीक है, द वाइफ और आ चाइल्ड, बीवी या बच्चों के लिए अबूरी ख़र्चा फैमिली कोर्ट जो है वो अबूरी ख़र्चा मुतय्यन करेगी। ठीक है, एंड इफ़ द डिफेंडेंट फेल्स टू पे द मेंटेनेंस बाय 14 डे ऑफ ईच मंथ। अब इसमें कॉन्सिक्वेंसेस आगे कि अगर हस्बैंड जो है वो ख़र्चा पे नहीं करता तो देन क्या होगा, और ख़र्चा पे उसने हर माह की 14 तारीख से पहले का, यानी कि 14 तारीख, हर माह की 14 तारीख वो एक रख ली जाती है। ठीक है, कि हर माह जो उसका महीना है वो हर माह की 14 तारीख से शुरू होगा और अगले माह की 14 तारीख तक ख़त्म होगा। और अगर हस्बैंड जो है वो अबूरी ख़र्चा पे नहीं करता देन उसके साथ क्या होगा, द डिफेंस ऑफ द डिफेंडेंट शैल स्टैंड स्ट्रक ऑफ, जो उसका हक़ दफ़ा है मुद्दा लय का वो ख़त्म हो जाएगा। वो अपने केस को फ़ाइट नहीं कर सकेगा, वो अपने केस में जवाब दावा और उसको मज़ीद उसमें जीरा वगैरह का हक़ नहीं रखेगा। यानी कि जो उसका डिफेंस ऑफ द डिफेंडेंट है वो स्ट्रक ऑफ हो जाएगा, उसके हक़ दफ़ा ख़त्म हो जाएगा। एंड द फैमिली कोर्ट शैल डिक्री द सूट फॉर मेंटेनेंस on the basis of averments in the plaint and other supporting documents on the record of the case। तो जो फैमिली कोर्ट है ये मैंडेटरी प्रोविजन है, शेल का वर्ड है, कि जो फैमिली कोर्ट है वो ड्यूटी बाउंड है कि वो केस के जो दावे के साथ डॉक्यूमेंट्स हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, दावे की प्लीडिंग को मद्देनज़र रखते हुए, हालात वाक़यात को मद्देनज़र रखते हुए फौरी केस डिक्री कर देगी। अब क्या उसके बाद क्या होना जी, इन डिक्री फॉर मेंटेनेंस द फैमिली कोर्ट में, कि जो मेंटेनेंस की डिग्री है, अब ये केस डिक्री हो गया, उसमें अदालत में यानी कि डिस्क्रिशन है उसकी कि ऐसा कर सकती है। फिक्स एन अमाउंट ऑफ मेंटेनेंस हायर दैन द अमाउंट पेड फॉर इन द प्लेंट ड्यू टू अ फ्लक्स ऑफ टाइम और एनी अदर रेलिवेंट सर्कमस्टांसेस, कि जो फैमिली कोर्ट है उसके पास पावर है कि वो वक़्त की पेचीदगियों को और आने वाले वक़्त को मद्देनज़र रखते हुए
ضروریات زندگی کے حوالے سے مد نظر رکھتے ہوئے جو پریئر میں خرچہ مانگا گیا اس سے زیادہ بھی ڈگری کر سکتی ہے. یعنی کہ فرض کریں اگر دعوے میں 5,000 روپیہ مانگا گیا ایک بچے کا تو جو فیملی کورٹ کے پاس پاور ہے وہ 5 سے 7,000 بھی ڈگری کر سکتی ہے, اس کے پاس یہ پاور ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد سیکشن 17A اس کی ہم سب سیکشن 2 پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, سب سیکشن 2 کے آگے کلوز B پرسکرائبڈ دا اینول انکریز ان دا مینٹیننس, اور اس خرچے میں جو ماہانہ انکریمنٹ ہے, جو ایک ماہانہ اضافہ سالانہ اضافہ ماہانہ نکل گیا, جو سالانہ اضافہ ہے وہ اس کو متعین کرے گی کہ اتنے پرسنٹ یہ سال بعد اتنے پرسنٹ جو یہ خرچہ ہے یہ بڑھتا چلا جائے گا. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد سیکشن 17A سب سیکشن 3 وہ کہتا ہے کہ اگر جو فیملی کورٹ ہے وہ آرڈر میں وہ جو سالانہ انکریمنٹ ہے, جو سالانہ اضافہ اس کا ذکر نہ کرے, دین کیا ہوگا. If the family code does not prescribe the annual increase in the maintenance fixed by the code shall automatically stand increased at the rate of 10% each year. تو جو فیملی کورٹ ہے اس کا جو آرڈر ہے اگر اس میں لکھا نہیں ہے کہ یہ کتنے پرسنٹ انکریمنٹ, کتنے پرسنٹ یہ سالانہ اضافہ کتنا ہوگا, تو جو وہ پرزیوم کیا جائے گا کہ وہ 10% ہے, یعنی کہ 10% سالانہ جو خرچہ ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا. اب یہاں پر ایک بڑا انٹرسٹنگ کویسچن ہے کہ آیا کہ وہ جو 10% یا جو وہ سالانہ اضافہ ہے وہ کس خرچے کے حوالے, کون سا خرچہ بڑھے گا, وہ جتنا ایک ماہ بعد بڑھ گیا وہ اس کو 10% لگے گا کہ یا جو پہلے دن ڈگری ہوا ہے اس کو 10% لگے گا. تو اس کا یہ کویسچن ہے کہ جو پہلے دن عدالت نے ڈگری کر دیا, ٹھیک ہے, یعنی کہ 5,000 روپیہ اگر عدالت نے ڈگری کر دیا پہلے دن, تو وہ جو سالانہ انکریمنٹ ہے وہ 10% کے حوالے سے صرف 5,000 کو لگے گا. ٹھیک ہے, 5,000 کے حوالے سے 10%, اور اس کے بعد جتنا اب یہ 5,000 کا 10% بنتا ہے یہ سال بعد اس میں جمع ہوتا چلا جائے گا. ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ اگر 5,000 روپیہ 2 سال بعد 3 سال بعد 6,000 ہو جاتا ہے تو پھر وہ 10% 6,000 کو لگے گا, نہیں, وہ 10% صرف 5,000 کا رہے گا, اور جتنا 5,000 کا 10% نکلتا ہے وہ ہر سال بعد جو بیسک خرچہ ہوگا اس سال کا اس میں وہ جمع ہوتا چلا جائے گا. اس کے بعد کیا جو فیملی کورٹ ہے کہ وہ اس سوٹ فار مینٹیننس میں خرچے کے کیسز میں کسی جگہ سے کوئی ریکارڈ وغیرہ طلب کر سکتی ہے اس کو خرچے کو فکس کرنے کے لیے, تو اس حوالے سے بھی سیکشن 17A سب سیکشن 4 ہے. فار پرپز آف فکسنگ دا مینٹیننس دا فیملی کورٹ میں ڈسکریشنری پاور. ٹھیک ہے, سمن دا ریلیونٹ ڈاکومنٹری ایویڈنس فرام دا آرگنائزیشن باڈی اور اتھارٹی ٹو ڈٹرمن دا اسٹیٹ اینڈ ریسورسز آف دا ڈیفینڈنٹ, کہ فیملی کورٹ کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ کسی بھی اتھارٹی سے کسی بھی باڈی سے کوئی بھی ریکارڈ طلب کر سکتی ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ جو سٹیٹس آف ڈیفینڈنٹ ہے وہ کیا ہے. ٹھیک ہے, اس کی فنانشل پوزیشن کو دیکھنے کے لیے, انٹرم مینٹیننس کو یا مینٹیننس کو ڈگری کرنے کے لیے, حالات و واقعات سے مزید آگاہ ہونے کے لیے وہ ان ڈاکومنٹس کو وہ اس ریکارڈ کو طلب کر سکتی ہے. اس کے علاوہ میں چند جو ججمنٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ PID 2016 لاہور 73 پیج ہے کہ اس میں یہ ہے کہ جو فیملی کورٹ کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ کسی بھی سٹیج پر جو عبوری خرچہ ہے وہ اس کو متعین کر سکتی ہے. فیملی کورٹ ہیڈ پاور ٹو پاس انٹرم مینٹیننس آرڈر ایٹ اینی سٹیج آف دا انٹرم مینٹیننس شوڈ بی فکسڈ آفٹر فائلنگ آف ریٹن اسٹیٹمنٹ آف دا ڈیفینڈنٹ. اب یہ کیونکہ بیسک لاء میں ریٹن اسٹیٹمنٹ کی بات نہیں کی گئی, لیکن PID 2016 لاہور 73 پیج میں یہ ڈیلٹ کیا گیا کہ جواب دعویٰ داخل کرنے کے بعد جو عبوری خرچہ ہے اس کو متعین کیا جائے گا. ٹھیک ہے, تاکہ جو سٹیٹس آف ڈیفینڈنٹ ہے, جو پلی آف ڈیفینڈنٹ ہے, جو ہسبینڈ کی جانب سے کچھ عذر ہیں, عذرات ہوں, ان کو بھی مد نظر رکھا جائے. ٹھیک ہے, اور اگر وہ کمپلائنس نہیں کرتا تو دین وہ ڈیفینیٹلی اس کا جو ڈیفینس ہے وہ اسٹرک آف ہو جائے گا اور جو کیس ہے وہ ڈگری ہو جائے گا.
اب اس میں مزیدار آگے چیزیں کہ جو ایک کیس ڈگری ہو گیا، اب ڈگری ہونے کے بعد کیا اس کے انکریمنٹ کے حوالے سے یا خرچے کو بڑھانے کے لیے ضروریات زندگی کو دیکھتے ہوئے، ٹائم وقت کو دیکھتے ہوئے کیا ہم دوبارہ بڑھا سکتے ہیں؟ تو جی آپ بڑھا سکتے ہیں۔ جو اپلیکیشن فار مینٹیننس الاؤنس ان فیملی کورٹ وہ ڈیورنگ اجرا بھی دے سکتے ہیں، اجرا کے دوران، ایگزیکیوشن کے دوران بھی فائل کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ سیپریٹ سوٹ بھی کر سکتے ہیں، اور سیپریٹ سوٹ کی آپ کو ضرورت نہیں، آپ ایگزیکیوشن میں ہی اپلیکیشن دے کر اپنی ریمڈی اویل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کچھ گائیڈ لائنز ہیں فیملی کورٹس کے حوالے سے، جو انٹرم مینٹیننس کے حوالے سے، وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا کہ جو PRD 2012 لاہور 64 میں گائیڈ لائنس دی گئی ہیں کہ انٹرم مینٹیننس کو فکس کرنے کے لیے جو کرائٹیریاز متعین کیے گئے ہیں ان کو پڑھنا چاہیے، وہ بہت ایک اچھی ججمنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر وہ ہسبینڈ نہیں پے کرتا تو دین ڈیفینیٹلی، اور اگر اس کا جو رائٹ اسٹرک آف ہو جاتا ہے تو دین اس کے خلاف آپ اس آرڈر کو اویل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ اپیل میں لے جا سکتے ہیں، کیونکہ اپیل میں جو سیکشن 14 ہے اس میں ورڈ ہے ڈیسیژن گیون، تو یہ ایک ڈیسیژن ہو چکا، ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک سرے سے وہ ایک کیس کو ختم کر دیا جاتا ہے، ڈگری کر دیا جاتا ہے، تو اس کے حوالے سے اس کی آپ اپیل ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ یہ میری چند باتیں تھیں انٹرم مینٹیننس کے حوالے سے، عبوری خرچے کے حوالے سے، دعویٰ نان و نفقہ کے حوالے سے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل سے جڑے رہیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔